क्या आप भी देश और दुनिया की खबरों से रह जाते हैं बेखबर? तो सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे HT News चैनल को और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा। Thank you.
تاریخی مکہ مسجد ہمارے شہر حیدرآباد کا مرکز ہے. یہاں رمضان شریف میں روزانہ قومی افراد کے علاوہ تاجرین، مسافرین، خواتین، بچے بھی بڑی تعداد میں آتے ہیں، اور رمضان شریف میں سینکڑوں لوگ روزہ افطار کے لیے مکہ مسجد کو آتے ہیں، جس کو دیکھتے ہوئے حبیب ملت جناب اکبر الدین اویسی صاحب نے سالار ملت ایجوکیشن ٹرسٹ اور حبیب ملت پولیٹیکل ریسرچ سینٹر کی جانب سے ختم رمضان تک روزانہ 1500 لوگوں کی افطاری مکہ مسجد بھیجنے کی ہدایت دی ہے. کل سے ہمارے 20 والنٹیئر یہاں کھجور، بن، دہی، کری پف، موز اور دوسرے میوے روزہ داروں میں تقسیم کریں گے. آپ تمام سے گزارش ہے کہ آپ حبیب ملت کے صحت یابی کے لیے دعا کریں اور ساتھ ہی جماعت کی کامیابی کے لیے رمضان میں دعا کریں. کہتے ہیں غذا اور ذائقے کا سنگم جہاں ہو، بات تو وہیں بنتی ہے. پستہ ہاؤس حلیم، بہترین گوشت اور اصلی مسالوں کا ملن، اس میں کئی قسموں کی دالیں، ذائقہ وہ جو زبان سے اترتے ہی ایسے گھلے ملے کہ دل بھر دے، خوشبو جو آپ کے توجہ کو ہر طرف سے کھینچے. حیدرآباد کی سب سے مشہور حلیم پستہ ہاؤس حلیم بار بار ہمیں افطار کی مہمان نوازی کے موقع دینے کے لیے تہہ دل سے شکریہ.